बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों, बहनों, बुज़ुर्गों, बेटियों, दोस्तों। आज मैंने आपको एक बहुत अहम और एक एतबार से आदमी हैरान हो जाता है जब कोई शख्स अहले बैत अथार से सही मोहब्बत रखता है और अपने क़ल्ब में उनके लिए एहतराम और इज़्ज़त रखता है, तो फिर अल्लाह ताला उस आदमी की शक्ल पे भी अनवार नाजिल कर देता है और उसके पसीने की जो बू होती है वो खुशबू में कैसे बदलती है, मैंने आपको आज बताना है। जून बिन हुवई ये ग़ुलाम था हज़रत सैयदना अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का। जब इमाम आली मकाम करबला की तरफ रवाना हुए हैं तो मदीना से ये उनके साथ चला, मक्का आया, मक्का से फिर करबला तक, और वो सफ़र में जितनी सोबतें थी और सारी मुश्किल ये साथ चलता गया। आशूर के दिन ये पहला शख्स है जो इमाम आली मकाम की खिदमत में हाज़िर होता है और कहता है जनाब मुझे इजाज़त फ़रमाएँ। तो इमाम आली मकाम इससे बड़ी मोहब्बत करते थे। काली इसकी रंगत सी और सब लोग जो थे इसके पसीने से बहुत अजीब सी एक बू आती थी। तो लोग जो इसके मिलने वाले थे वो तकरीबन इससे ज़रा एतराज़ भी करते थे। इसे इमाम अली मकाम से बारगाह में अर्ज़ किया कि इमाम पाक मुझे इजाज़त दें, मैं मैदान में जाऊं और मैं जाके यज़ीदियों का मुकाबला करूं। इमाम पाक ने फ़रमाया जोन मेरा दिल नहीं चाहता यार तुम्हें भेजने के लिए। इसने बार बार इसरार किया, आपके पाँव मुबारक जो थे, आपके पाए अक़दस को पकड़ लिया, मिलने समाजत की। कहने लगा क्या ये वजह तो नहीं है, आप मुझे इस वजह से नहीं भेज रहे कि मेरा रंग काला है, मेरे पसीने से बू आती है, मेरे बदन से बू आती है, इसलिए आप, और मैं शक्ल से भी कमज़ोर हूँ, और आप मेरे लिए दुआ फरमा दें। हैरान कुन बात यह है कि ये मैदान में जाता है और जाके यज़ीदियों का मुकाबला करता है और वहाँ पे बड़ी बहादुरी से ये लड़ता है और कई यज़ीदी जो थे दर्जनों उनको जहन्नुम रसीद कर देता है। इमाम अली मकाम इसकी लाश के करीब आते हैं जब ये शहीद हो गया और दुआ फरमाते हैं इमाम अली मकाम, या अल्लाह इसके चेहरे को भी खूबसूरत बना दे, इसके चेहरे को हसीन बना दे और इसके बदन की जो बू है उसको खुशबू में बदल दे। फिर दुनिया ने देखा कि इसका जो रंग था वो ऐसे हो गया जैसे गुलाब होता है, इतना हसीन इसका चेहरा हो गया और इसके बदन से कस्तूरी की जो है वो खुशबू, किताबों में लिखा हुआ है सब कि इसके बदन से गुलाब की और कस्तूरी की जो थी वो खुशबू आनी शुरू हो गई और इतर निकल रहा था इसकी जो था जिस्म से। तो पता ये चला कि अहले बैत अतार की मोहब्बत जो है वो सिर्फ़ क़ल्ब में ही नहीं एक खुशबू और फ़र्द पैदा करती, वो सिर्फ निगाहों में ही नहीं कोई चीज़ पैदा करती, वो अल्लाह के फ़ज़ल से इंसान के अंदर जो है एक इनकलाब बपा कर देती है। इसी तरह आज दूसरा वाक़या जो मैंने आपके साथ शेयर करना है कि अल्लाह ताला का एक निज़ाम होता है कि अगर इंसान जो है उसकी रूह सईद हो और फितरत सलीम हो तो बाज़ औक़ात बंदा गुमराही में भी होता है, किसी और रास्ते पे चल रहा होता है, लेकिन रब की रहमत जो है वो उस आदमी को आके अपने जलौ में ले लेती है। इसी तरह का जो दूसरा वाक़या है वो है वहाब बिन अब्दुल्ला कल्बी का। ये आदमी ईसाई था, अपनी बीवी के साथ और अपनी वालदा के साथ ये जा रहा था सफ़र में। तो रास्ते में इसने देखा कि खैमे लगे हुए हैं। इसने पूछा ये कौन है? उन्होंने कहा कि ये पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे उनके नवासे आए हुए हैं और इनको यहाँ पे कूफियों ने घेरा हुआ है, इब्न ज़ियाद की फ़ौज आई है, अमर बिन साद की फ़ौज ने इनको यहाँ पे घेरा हुआ है और अभी तक जनाब हुर जो थे वो अभी यज़ीदियों की तरफ ही थे, वो भी घेरे में लिए हुए थे इनको। अब यहाँ मैं एक बात अर्ज़ कर दूँ अपने सारे बहन भाइयों के लिए, बुज़ुर्गों के लिए, कि आप ये देख लीजिए कि इमाम अली मकाम से उम्मत के फ़रज़ान तो मोहब्बत करते हैं, अक़ीदत का रिश्ता रखते हैं, और वो जो मैं फ़िक्रा कहा करता हूँ कि जिनकी माँ जो है नेक और बाप एक हो वो इमाम अली मकाम के ग़ुलामों में ही शुमार होते हैं, वो उनसे मोहब्बत करते हैं। अब इसके अलावा भी मुसलमानों के दीगर मज़हब के लोग भी, मैं चूँकि बहुत ज़्यादा तवील गुफ्तगू नहीं करना चाहता वरना मैं वो सारे हवाले देता कि गैर मुसलमानों ने इमाम अली मकाम की कितनी जो है मनक़बतें लिखी हैं, कितनी उनकी शान बयान की है, कितनी उनसे अक़ीदत है। बल्कि हिंदुस्तान के अंदर
ایک سکھوں کا گاؤں ہے اب بھی ہندوستان کے اندر. وہاں کے لوگ جو ہیں وہ سکھ مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن 10 محرم کو وہ باقاعدہ نیاز دیتے ہیں اور ان کو حسینی کہا جاتا ہے. اور وہ یہ 10 دن جو محرم کے اس میں اتنا احترام کرتے ہیں، اور ان کے بزرگ جو ہوتے ہیں وہ امام علی مقام کے واقعات وہاں پہ بیان کرتے ہیں. اس طرح کے بے شمار دنیا میں واقعات ہیں، اس کی تفصیل الگ ہے. اس نے سوچا کہ پیغمبر اسلام آخری نبی آخر الزمان تھے اور ان کے نواسے ہیں، ان کو انہوں نے گھیرا ہوا ہے. یہ چلا گیا امام علی مقام کی بارگاہ میں. جو ہی امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کا چہرہ انور دیکھا، ایک لمحہ انقلاب تھا، ایک دم انقلاب بپا ہو گیا. کہتا ہے جی مجھے کلمہ پڑھائیں، مجھے مسلمان کر لیں. مسلمان ہو گیا، اس کی بیوی بھی مسلمان ہوگی، اس کی والدہ بھی مسلمان ہوگی. اب یوم عاشور آ گیا ہے. کہتا ہے جی مجھے اجازت دیں میں جاؤں یزیدیوں سے جا کے لڑوں. امام پاک نے اجازت دے دی. حیران ہوں گے کہ 24 یزیدی اس اکیلے نے جہنم رسید کر دیا، قتل کر دیا، ان کو مار دیا جا کے. اتنا بہادر تھا. اس کے بعد کوئی اکیلا تو اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا تھا. سینکڑوں کی تعداد میں یزیدی فوج نے اس پہ حملہ کر دیا اور اس کی گردن کاٹ دی. اس کی گردن کاٹ کے تو انہوں نے اس کی والدہ کے پاس پھینکی، حضرت وہب بن عبداللہ کلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جب وہ پھینکی تو ان کی والدہ نے ان کا سر اقدس پکڑا اور واپس یزیدیوں کی طرف پہنچ کے کہنے لگی ہم جو راہ خدا میں قربانی دیتے تھے ہم واپس نہیں لیا کرتے، یہ سر بھی تم رکھو. ان کی بیگم جو تھی وہ ان کے لاشے کے قریب آئی، وہ رونے لگی. جب تو شمر کا جو غلام تھا وہ آیا، اس کا نام تھا رستم. اس ظالم نے آ کے ان کی جو اہلیہ تھی اس کو بھی شہید کر دیا. تو یہ جب اللہ تعالیٰ کی رحمت کسی کے طرف آتی ہے اور کس طرح لوگوں نے امام علی مقام پہ اپنی زندگیاں جو ہیں وہ قربان کی ہیں. اب میں حضرت مسلم بن اوسجہ اسدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ صحابی رسول ہیں اور اہل بیت اطہار سے بے پناہ محبت کرتے تھے. آذربائیجان کے مارکے میں بھی انہوں نے بڑے جو تھے نا وہ مارکے دکھائے، بہادری کے انہوں نے کیے اور امام پاک کی خدمت میں آئے، کہنے لگے مجھے اجازت دے دیں. جب امام صاحب نے شب عاشور لوگوں سے کہا کہ بھائی یہ میرے خون کے پیاسے ہیں، یہ مجھے شہید کرنا چاہتے ہیں، آپ میں سے جو جانا چاہتا ہے میں بالکل خوشی سے اس کو اجازت دیتا ہوں. تو سب سے پہلے تو سیدنا عباس علیہ السلام جو تھے، سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ آپ کے جو بھائی تھے دوسری والدہ سے، وہ کھڑے ہوئے. انہوں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم آپ کو چھوڑ کے جائے؟ ہو ہی نہیں سکتا. دنیا ادھر کی ادھر ہو سکتی ہے لیکن ہم آپ کو چھوڑ کر نہیں جا سکتے. دوسرے آدمی جو اٹھے وہ مسلم بن اوسجہ اسدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. انہوں نے امام پاک سے کہا جی ہم آپ کا ساتھ کیسے چھوڑ سکتے ہیں، ہمارے ٹکڑے ہو جائیں جسم کے لیکن ہم آپ کو چھوڑ کے نہیں جائیں گے، اور آپ کی خدمت میں اگر اللہ نے ہمیں شہادت دی تو وہ شہادت عظیمہ ہوگی، مجھے اس بات کی کوئی فکر نہیں ہے. یہ گئے، انہوں نے 30 جو دشمن تھے ان کو انہوں نے جو تھا وہ جہنم رسید کیا. مسلم بن اوسجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. پھر ایک فکرہ کہا جو حیران کر دیتا ہے. کہتے ہیں کہ میں آپ کی حفاظت کرتے ہوئے، اہل بیت کی، امام پاک آپ کی حفاظت کرتے ہوئے شہید ہو جاؤں تو میرا تو جی چاہتا ہے میں ایک دفعہ شہید ہوں، میں پھر زندہ ہوں، پھر میرے ٹکڑے ہوں، میں پھر شہید ہوں. 70 مرتبہ میں زندہ ہوں اور 70 مرتبہ میں اپنی جان قربان کروں اور میرے ٹکڑے کر کے بعد میں مجھے جلا دیا جائے، میری راکھ بن جائے، لیکن میں امام پاک آپ کا ساتھ نہیں چھوڑ سکتا. امام حسین علیہ السلام کو میں نے کہا تھا 1,24,000 انبیاء کرام دنیا میں آئے ہیں. کسی نبی، کسی رسول، کسی پیغمبر، اور یہ تو دینی شخصیات تھی، کسی دنیا کے مذہبی رہنما کو، کسی دنیا کے سیاسی رہنما کو ایسے جانثار، ایسے فداکار میسر نہیں آئے جس طرح کے رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کو میسر آئے تھے. اور ان کے بعد پھر سیدنا امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کو جس طرح کے فداکار میسر آئے، اور پھر ایک سے ایک بڑھ کے ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح وہ کہتے ہیں نا جس شان سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے. اور کسی نے کہا تھا کہ جو حق کی خاطر جیتے ہیں، جگر مراد آبادی نے جی کمال کی بات کہی، کہتا ہے جو حق کی خاطر جیتے ہیں مرنے سے کبھی ڈرتے ہیں جگر، جب وقت شہادت آتا ہے دل سینوں میں رقصاں ہوتے ہیں. یہ شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو
عجب چیز ہے لذت آشنائی۔ اللہ تعالیٰ اہل بیت اطہار کے ان غلاموں کے صدقے اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے، عالم اسلام کو سلامت رکھے، کشمیر، فلسطین، برما اور ہندوستان کے مسلمانوں کو آزادی عطا فرمائے، اور جو ان مسلمانوں پہ ظلم کریں اللہ ان کو تباہ و برباد فرمائے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان میں جو لوگ مسجدوں کے جو احترام ہے، مسجدوں کی بھی حرمتی کرتے ہیں، ان کو بھی اللہ تعالیٰ تباہ و برباد فرمائے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔